बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक तरफ तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल की तैयारियां शुरू हैं, दूसरी तरफ हुकूमत के धमकी अमेज बयानात आ रहे हैं। इस्लामाबाद रावलपिंडी को मुख्तलिफ मकामात से बंद किया जा रहा है, कंटेनर्स बड़ी तादाद में पहुंचा दिए गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस के साथ FC रेंजर्स की भी तैयारियां जारी हैं, लेकिन सिंध से गुज़श्ता रोज़ एक बड़ी खबर आई। कराची के अंदर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कारोबारी आम शख्सियात के साथ मुलाकात की, उसके बाद उनका एक बयान भी आया। उस पर तो बहुत बात हुई, लेकिन अब इनसाइड स्टोरी सामने आई है। बिलावल सरकार किस तरह सर तपा करप्शन के अंदर डूबी हुई है। कारोबारी शख्सियात ने उनका पूरा कच्चा चट्टा आर्मी चीफ के सामने खोला है। बड़ी दिलचस्प तफसील है, वो आपके सामने रखनी है। खैबर पख्तूनख्वा के जो हुकूमत है, पुलिस है, इंतजामिया है, उसको अब अमली तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला से तावन करने से इनकार करने का हुक्मनामा वफाकी हुकूमत ने जारी किया है। इसकी कुछ तफसील आपके सामने रखनी है। बुशरा बीबी ने एक वीडियो पैगाम दिया और उस वीडियो पैगाम के अंदर जो तासर था वो ऐसे था कि शायद उन्होंने सऊदी अरब पर तनकीद की है, लेकिन अब इसकी तहरीक इंसाफ की तरफ से वजाहत आई है। लेकिन बुशरा बीबी ने जो इल्ज़ाम लगाया, जनरल जो बाजवा हैं उन्होंने भी इसका जवाब दिया है, वो भी आपके सामने रखना है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और इस चैनल पर जो फायर वॉल लगाई गई है उसको आप तोड़ने के अंदर मदद करेंगे। तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल तैयारियां बड़ी भरपूर हैं, हर तरफ से पैगामात आ रहे हैं, वीडियो पैगामात, वॉल चैकिंग, दावत भी दी जा रही है, साथ ही छापे भी पड़ रहे हैं, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं। घरों के अंदर चादर चार दीवारी का तकद्दस पामाल करना जो पुलिस की एक रवायत है, वो उसको भी बरकरार रखे हुए है। लेकिन अब असल जो मामला है वो ये है कि मुज़ाकरात तकरीबन तातल का शिकार हैं और इस दौरान जो एहतजाज है वो अब कितना कामयाब होता है इसी पे नज़र है। लेकिन एक और बड़ा आम बयान, ये पहला बयान है बुशरा बीबी का इस तरह वीडियो स्टेटमेंट जिसके अंदर उन्होंने इमरान खान का पैगाम पहुंचाया, उस की रोशनी के अंदर जो है जनरल बाजवा पर जो है वो इल्ज़ाम लगाया। लेकिन उसमें एक तो उन्होंने बताया कि जब सऊदी अरब नंगे पाँव इमरान खान गए तो तनकीद की गई कि ये लिबास इस तरह पहनते हैं, ये यानी इंटरनेशनल सतह पे इन्होंने जाना होता है। तो ये तो कई मरतबा सहाफ़ी जिक्र करते रहे, तनकीद का निशाना भी टीवी चैनल पर बनाते रहे। बुशरा बीबी का जो बुरका है उसको भी हदफ़े तनकीद जो लिबरल खूनी लिबरल टोला है ख़वातीन का जो खुद बेलिबास पसंद करती हैं, यानी आधे लिबास के साथ, लेकिन वो एक पर्दादार खातून पर तनकीद करना ज़रूरी समझती हैं। और बदकिस्मती ये है कि जो इस्लामी अहकामात पर कुछ अमल दरामद करता है उस पर तनकीद करना एक वतीरा अब बन चुका है। लेकिन बुशरा बीबी ने जो बात की उससे तासर ये मिलता था कि जैसे सऊदी अरब ने कहा कि ये कौन सा बंदा हमारी तरफ भेज दिया गया है और ये तो हम इस्लाम यहाँ से ख़त्म कर रहे हैं और वो इस्लाम को नाफज करना चाहता है। तो ये ख़तरात तो पाए जाते थे। अब ये वजाहत आई है तहरीक इंसाफ की तरफ से। अदर मिशवानी साहब ने ट्वीट की है जिसके अंदर उन्होंने कहा है वजाहत। बुशरा बीबी ने अपनी वीडियो में ना सऊदिया का नाम लिया और ना ही जिक्र। इमरान खान और उनकी अहलिया जब नंगे पांव मदीना गए तो बाजवा के ससुर जनरल एजाज अमजद और उसकी बीवी ने कंपेन शुरू की कि ये शख्स मुल्क में शरीयत नाफज करना चाहता है और हर जगह शलवार कमीज और कप्तान चप्पल पहन कर चला जाता है। बाजवा मुकम्मल तौर पर अपने ससुर के कंट्रोल में था और वही करता था जो वो करवाता था। वीडियो मुकम्मल तौर पर देखें। अच्छा, ये जो बात है ना, ये उन्होंने की है इस तनादर के अंदर। उन्होंने कहा कि ये सऊदी अरब पर तनकीद नहीं बल्कि जनरल बाजवा जो है वो ससुर के कंट्रोल में थे। और ये बात तो बाद अदा पता भी चली कि उनके जो असासों के अंदर इजाफा हुआ। एक तो वो सवाल उठा, आज तक उसकी जो है वो वजाहत नहीं हुई। वो बंदे उठा लिए गए FBI से जिन पर शक था कि डाटा उन्होंने दिया है, उनका क्या बना किसी को कुछ पता नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो नवाज शरीफ के साथ या शरीफ फैमिली के साथ जो डील हुई वो भी बताया जाता है कि उसके अंदर जनरल जो वो बाजवा के ससुर हैं उनका नाम बहुत ज्यादा लिया जाता है। लेकिन जनरल बाजवा का जो बयान आया है वो इसके इनकारी है। अंसार अब्बासी आपको इल्म है, बड़ी पहुंची हुई शख्सियत है। उन्होंने कहा कि जो जनरल बाजवा हैं उन्होंने ये बयान दिया कि बुशरा बीबी का जनरल बाजवा को मंसूब करके सऊदी अरब पर इल्ज़ाम, जनरल बाजवा की तरदीद। करीबी ज़राए ने कहा कि बुशरा बीबी ने झूठी बात की, दौरे के बाद कोई कॉल्स नहीं आई। जनरल बाजवा खाना काबा में ये बात करने को तैयार है कि ये इल्ज़ाम झूठा है। वो भाई कॉल उधर से नहीं आई होंगी तो इधर से झूठ बोल के उनका ये कहना है कि आपने इस तरह का जो तासर है और फीड की गई खबरें हैं, तो ये भी जनरल बाजवा के जराए के हवाले से चलाया गया है। या तो अंसार अब्बासी खुद जनरल बाजवा सामने आते और वो बात करते, लेकिन ये आपका एक पता नहीं क्या तरीकाकार है।
اچھا، دوسرا چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کے دفتر سے ایک مراسلہ جاری ہوا ہے، چونکہ وہ وفاق کا نمائندہ ہے چیف سیکرٹری، اور وفاق سے اس کو ظاہر ہے آرڈر کیے ہیں، اور اس نے کہا ہے پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروسز اور پولیس سروسہ پاکستان کے ملازمین کو 24 نومبر کے احتجاج میں شریک نہ ہونے اور کسی بھی قسم کی معاونت، مالی، افرادی اور مشینری نہ کرنے کی ہدایت، خلاف ورزی پر سخت کارروائی ہوگی۔ یعنی اس مرتبہ کوئی مشینری کرینے وہ حکومت کی طرف سے نہیں ملے گی، لیکن پرائیویٹلی تو انتظام کیا جا سکتا ہے۔ یہ عملی طور پر خیبر پختونخوا کا جو وزیر اعلیٰ ہے اس کو انہوں نے کہا ہے کہ یہ امداد نہیں دینی بھی نہیں چاہیے۔ اصولی طور پر یہ تحریک انصاف کا احتجاج ہے، حکومتی جو وسائل ہیں اس کے اندر استعمال نہیں ہونے چاہیے، یہ بات درست ہے، لیکن اب رٹ کتنی قائم رہتی ہے خیبر پختونخوا کے اندر وزیر اعلیٰ کی، یہ ایک اگلا عام معاملہ ہے۔ لیکن ایک جو بڑی سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ کامران خان کی ہے، جس نے تہلکہ مچا دیا ہے۔ یعنی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ گزشتہ روز آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ایک بیان آیا کہ انہوں نے کراچی کے اندر کچھ کاروباری شخصیات کے ساتھ عام ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کے بعد ان کا بیان آیا کہ پاکستان پر ہمیں بڑا یقین ہے، اور وہ کدھر ہیں جو کہتے تھے ڈیفالٹ ہوگا۔ اب وہ اس پہ تو ہم بات کر چکے ہیں کل کہ وہ بیان کتنے گراؤنڈ ریالٹی پر پورا اترتے ہیں، لیکن سندھ حکومت کی کرپشن کا کچا چٹا کھولا گیا، اور یہ کاروباری شخصیات نے کہا ہے کہ سرکار آپ نے پچھلے سال بھی یہ بات کی تھی، پہلی ملاقاتوں کے اندر بھی آپ یہ باتیں کرتے رہے ہیں، لیکن یہاں پہ مہربانی کریں، یا تو ادھر کوئی والی وارث ہو اس کا، 15 سال سے یہاں لٹ مچی ہوئی ہے، مسلسل پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور یہ اس طریقے سے گیم کرتے ہیں، اور آپ ہمیں آ کر جو ہے وہ یہاں تبلیغ کرتے ہیں۔ تو یہ کامران خان نے یہ اندرونی کہانی وہ سامنے لائے ہیں۔ انہوں نے کہا نہ جانے صدر آصف زرداری، بلاول بھٹو، مراد علی شاہ صاحبان کے علم میں ہے یا نہیں، کل شب کراچی میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ساتھ گزشتہ چند ماہ میں تیسری ملاقات میں کراچی کی بزنس لیڈرشپ ایک بار پھر سندھ میں کرپشن کے منظم سسٹم کے خلاف پھٹ پڑی ہے۔ یعنی ہر محکمے میں کرپشن چل رہی ہے۔ جعلی بینک کے اکاؤنٹس کے دھندے کرنے والے اور منی لانڈرنگ والے جب وزیر اعظم اور صدر بنیں گے تو پھر یہ کام تو جدی پشتی ان کا ہے، تو وہ یہ کام سے باز تو نہیں آئیں گے۔ تو جب ڈیل کرتے ہیں اور ایک کام آپ غلط کرتے ہیں تو وہ 10 کرتے ہیں، سمپل سی بات ہے۔ اچھا، وہ کہتے ہیں کرپشن کے منظم سسٹم کے خلاف بزنس کمیونٹی پھٹ پڑی ہے، لیکن عام بات یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے انتہائی تحمل اور اطمینان کے ساتھ بزنس کمیونٹی کی شکایات اور تحفظات سنے۔ بڑی مہربانی کیجیے جنرل عاصم منیر صاحب نے، ان کی تحفظات سنے انہوں نے۔ کاروباری شخصیت نے آرمی چیف کو یاد دلایا کہ پچھلی دونوں ملاقاتوں میں بھی آپ نے اس وقت کے ڈی جی رینجرز سندھ میجر جنرل اظہر وقاص کو براہ راست حکم دیا تھا کہ سندھ میں کرپشن کے سسٹم کو سمیش کر دیا جائے، لیکن آپ کی بار بار یقین دہانی کے باوجود سندھ میں کرپشن کا سسٹم قائم و دائم ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی یہ بھی کامران خان نے بڑی مہربانی کی ہے کہ بتایا ہے کہ جناب آپ باتیں تو کر کے جاتے ہیں لیکن کوئی عمل بھی کریں، یہ بتایا گیا ان کی طرف سے۔ سسٹم تو کرپشن تو یہاں ننگا ناچ رہی ہے سندھ کے اندر۔ سفارش رشوت کے بغیر کام نہیں ہوتا، کسی وڈیرے سائیں کے قدم بوسی نہ کریں تو آپ زندہ نہیں رہ سکتے وہاں پہ، یہ حالات ہیں۔ لیکن آپ کی بار بار یقین دہانی کے باوجود سندھ میں کرپشن کا سسٹم قائم و دائم ہے۔ انتہائی غیر معمولی کیفیت دیکھی گئی جب ایک کے بعد ایک بزنس مین نے جنرل عاصم منیر سے شکوہ کیا کہ سندھ میں 16 سال سے ایک ہی پارٹی پاور میں ہے۔ یعنی وہ کہتے ہیں یہ ایک نہیں کئی کاروباری شخصیات نے کہا جناب ایک ہی پارٹی تو انلبی ہوئی ہے ڈیل کرنے واسطے، یعنی اب اس کو یہی معنی ہوگا نا اس کا۔ تو یہ 15 سال سے مسلسل اقتدار میں ہے، 16 سال سے، اس گورنمنٹ سے کیا توقع کی جا سکتی ہے جو اب تک لینڈ یوٹیلائزیشن اور لینڈ ریونیو کا نظام ڈیجیٹلائز نہیں کر سکی۔ اس پر آرمی چیف نے کہا کہ بہت سارا لینڈ ریکارڈ تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں یونس ڈھاکا نے ڈیجیٹلائز کر دیا تھا۔ اس پر میٹنگ کے شرکاء نے بتایا سر وہ ڈیجیٹلائز سسٹم بھی ریورس ہو چکا ہے، چونکہ پھر بھٹو زندہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ ریورس ہو گیا، چونکہ جہاں سے ان کو کرپشن ختم ہوتی نظر آئے یا کم ہوتی نظر آئے تو زرداری جو خاندان ہے وہ تو سراپا ہے کرپشن، اس کو کہا جاتا ہے کنگ آف کرپشن، تو وہ ایسے تو نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ایک ان کے بارے میں مشہور ہے زرداری صاحب کے بارے میں، ویسے تو وہ بڑے شریف آدمی ہیں۔ اچھا، اس پر میٹنگ کے شرکاء نے بتایا سر وہ ڈیجیٹلائز سسٹم بھی ریورس ہو چکا ہے،
اس پر آرمی چیف شدید برہم ہوئے اور وعدہ کیا کہ وہ سسٹم کا کلا کما کروائیں گے اور موجودہ حکومت سے ہی کروائیں گے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ اس وقت اگر کوئی ایسی بزنس کمیونٹی بول دے کہ جناب یہ جو شریف خاندان ہے نا، یہ جو منی لانڈرنگ کے اندر جن پر الزامات تھے اور آپ نے ڈائریکٹ عوام کے اوپر ان کو بٹھایا ہے، تو ان کے کیا کرپشن اور کہانی ہے، تو وہ بھی پھر براہ راست آپ کروائیے۔ پورے ملک کا سسٹم آپ کو بھی پتہ ہے، اور کاروباری ادارے ہیں آپ کے بھی، فوج کے بھی، اور ان پہ بھی سوالات اٹھتے ہیں، اور اب بھی وہاں پہ مسلسل ذکر ہوتا ہے۔ تو یہ پورا کچا چٹا کھولا ہے جی آرمی چیف کے سامنے۔ اب دیکھتے ہیں وہ کیسے کرپشن، جب تک زرداری اور بھٹو زندہ ہیں بھائی کرپشن تو نہیں روک سکتے آرمی چیف صاحب۔ آپ ذرا زور لگا کے دکھائیے، سفارش کرپشن کے بغیر، رشوت کے بغیر کام نہیں ہو سکتا، نہ پنجاب میں نہ سندھ میں۔ باقی باتیں ہیں، اور وہ کبھی کسی ہاسپٹل کے اندر دوائیاں، ڈائلسس مشینیں خراب ہیں، اچھا پھر وہ جو ہے وہ عام مشینیں، فیسلٹیز نہیں ہیں، لیکن کوئی نہ ایک ہسپتال بنائیں اور اس کا نام نواز شریف کا ہسپتال رکھ دیں۔ بس یہی کچھ جو ہے وہ انہوں نے سیکھا ہے۔ تو یہ ایک بڑی عام خبر آئی ہے۔ باقی تحریک انصاف کے اپنے دعوے ہیں، حکومت اپنی تیاریاں کر رہی ہے۔ دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے اس حکومت کو اور بڑا تصادم ایسا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔